अब फिर इंशाअल्लाह ताला जो है नवाज शरीफ जो है 11 रुपए का यूनिट बिजली का छोड़ के गया था, जो इस वक्त 56 रुपए हो चुका है। जिन लोगों ने 2018 के इलेक्शन को जो है मैनेज किया, शायद उनको 11 रुपए का वारा नहीं था, उनको 56 रुपए का वारा है। पता नहीं वो बिजली का बिल ही हो सकता है ना देते हो। उसके बाद डॉलर जो है वो 100 रुपए का था, पेट्रोल जो है 65 रुपए का था, रोटी 5 रुपए की थी। 17,000 मेगावाट बिजली जो है हमने नेशनल ग्रिड में जो है ऐड की, और आज फिर जो है लोड शेडिंग हो रही है। सस्ते तरीन बिजली के, दुनिया में सस्ते तरीन बिजली के कारखाने हमने लगाए, और आज जो है आज फिर हम लोड शेडिंग का जो एक मुसीबत है उसका सामना कर रहे हैं। 2 करोड़ अफराद को पाकिस्तान में गुर्बत की जो लकीर है उससे ऊपर लाया गया। गुर्बत के उस अजाब से निकाल के उनको जो है इज्जत की रोटी जो है अल्लाह की मेहरबानी से जो है नवाज शरीफ ने दी। 65 लाख लोगों को नवाज शरीफ ने जो है वो रोजगार दिया। आटा 35 रुपए था, चीनी 52 रुपए थी, अब जितनी अब है आप सबको पता है। दहशतगर्दी जो कराची में जो है वो दहशतगर्दों का राज था, केपी में दहशतगर्दों का राज था। इसी तरह और पाकिस्तान के बलूचिस्तान जो है, लाहौर और दूसरे इलाके जो है दहशतगर्दी की लपेट में था। दहशतगर्दी से निजात दिलाई और अमन जो है पाकिस्तान जो है वो अमन का जो है गहवारा जो है पाकिस्तान जो है वो अमन का गहवारा बन गया। तो ये सारी बातें जो हैं, ये जिन लोगों ने भी प्लान किया 2018 में नवाज शरीफ को जो है वो पनामा के केस में मुलव्वस किया गया। पनामा में उसका नाम भी नहीं था। फिर बेटे से तनख्वाह ना लेने के लिए उसको जो है नाअहल करार दिया और उससे अपील का हक भी छीन लिया गया। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में जो है वो अपील का हक जो है वो ले लिया गया मियां नवाज शरीफ से। ये किसी बदतरीन मुल्ज़िमों से भी ये कभी सलूक नहीं हुआ जो मियां नवाज शरीफ के साथ हुआ। सैकड़ों तारीखें उसने और उसकी बेटी ने भुगती, और आज जो है पीटीआई और पीटीआई की क़यादत शोर मचाती है। क्या उस वक़्त याद नहीं था कि वक्त बदल जाता है और फिर उन्हीं रवायात का सामना करना पड़ता है, जो रवायात जो है आपने सेट की होती हैं, जिनकी बुनियाद रखी होती है। ये सारी चीज़ों का गवाही जो है वो अब सब सोशल मीडिया पे हर जगह मौजूद है कि नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ, किस तरह उसको विक्टिमाइज किया गया। हाई कोर्ट के जज जो है शौकत सदीकी साहब ने इसके मुतल्लिक बयान दिया गया कि उनको किस तरह जनरल फैज़ ने कहा कि आपने ये फैसला करना है, और नवाज शरीफ को ये रात को आरटीएस बैठ गया और जो है सुबह एक कठपुतली जो है जो फिर उनके गले ही पड़ गया, जो लाए उनके गले पड़ गया, उसको मुसल्लत किया गया। ये मकाफत अमल है कि आप जिसको कौम के लिए तोहफा समझ के लेके आए थे वो आपके गले में पड़ गया। और फिर हद यहां तक पहुंची कि एतमाद की तहरीक जो है वो कामयाब हो रही है, तो IMF के ख़िलाफ़ जो है वो तमाम जो अंडरस्टैंडिंग थी उसकी वायलेशनें की, ताकि मईशत बैठ जाए और मुल्क जो है डिफ़ॉल्ट कर जाए। अब नवाज शरीफ वापस आ रहा है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला खैर करे, चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेगा और ये सारे के सारे मसले जो है ये हल होंगे। और ये कोई मैं ऐसी बात नहीं कर रहा कि ये माजी में ना हुई हो। माजी में उसने 1991 में, 1997 में, 2013 में
13 ادوار گزرے اس کی وزارت عظمیٰ کے، ہر دور میں جو ہے اس نے پاکستان کو خوشحالی کی جو ہے نوید سنائی، ہر دور میں اس نے پاکستان کو استحکام بخشا، ایٹمی قوت بنایا۔ دوسرے دور میں اس نے معیشت کو آزاد کرایا، معیشت کو ری وائٹلائز کیا، معیشت کو جو ہے وہ گورنمنٹ اور دوسرے جو ہتھکڑیاں ہوتی ہیں معیشت کو بندی ان سے آزاد کروایا۔ کرپشن کا انڈیکس جو ہے نواز شریف کے دور میں 16 نقطے جو ہے وہ نیچے گیا، یعنی کہ بین الاقوامی جو ہے اداروں نے اس کے دور کی جو ہے ایمانداری کو انڈورس کیا، اس کی شہادت دی، اس کی گواہی دی۔ کوئی پوچھے کہ جن لوگوں نے یہ سارا کچھ کیا انہوں نے ملک کے ساتھ دوستی کی یا ملک کے ساتھ جو ہے وہ محب الوطنی کی یا ملک کے ساتھ انہوں نے دشمنی کی، اس کا فیصلہ جو ہے پاکستان کی عوام جو ہے آنے والے الیکشنوں میں کریں گے۔ اور انشاءاللہ تعالی اس گمبھیر جو دور ہے، اس وقت جو دور جس میں سانس لینا دشوار ہوا ہے، اس سے نجات جو ہے نواز شریف نجات دہندہ بن کے 21 اکتوبر کو واپس اپنے وطن آ رہا ہے۔ آپ دیکھیں کہ 2007 میں سپریم کورٹ میں نے اس کے آنے کی اجازت دی، لیکن اس کو لینڈ نہ کرنے دیا گیا، اس کو ڈپورٹ کر دیا گیا۔ اس کے بعد وہ بیٹی کے ساتھ آیا، پتہ تھا گرفتار ہونا ہے، وطن کی محبت بار بار اس کو وطن واپس لے کے آئی، لیکن اس کے راستے میں دیواریں کھڑی کی گئی۔ اب انشاءاللہ تعالی 21 اکتوبر کو وہ آئے گا اور ایک دفعہ خوشحالی کا دور جو ہے چوتھی دفعہ اس کی وزارت عظمیٰ میں دوبارہ چوتھی بار سٹارٹ جو ہے ہوگا۔ بجلی کے بحران سے نجات ملے گی، گیس کے بحران سے نجات ملے گی، مہنگائی سے نجات ملے گی، اور انہی جو ہے انہی ایشوز کے اوپر، انہی وعدوں کے اوپر ہم الیکشن میں جائیں گے۔ وعدے ہم نے ماضی میں بھی ایفا کیے اور انشاءاللہ تعالی اب بھی ان وعدوں کو جو ہے ہم ایفا کریں گے، اور تاریخ کے حوالے جو ہے ہم 2018 اور 2017 کے جو ایونٹس ہیں، جو واقعات ہیں، جس میں نواز شریف کو 10 سال قید ہوئی، نواز شریف کی بیٹی کو قید ہوئی، اس کا بھائی قید ہوا، اس کے ورکر جو ہے قید ہوئے، وہ تاریخ کے حوالے کر دیتے ہیں۔ پاکستان کے عوام جو ہے وہ بھی اس چیز کا بھی فیصلہ جو ہے آنے والے انتخابات میں کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ آپ جو سوال پوچھنا چاہتے ہیں میں حاضر ہوں۔ لیکن یہ جو آئی ایم ایف کے ہم شکنجے میں جکڑے ہوئے ہیں، اس سے کس طرح نجات ملے گی؟ جو ہر روز وہ کہتے ہیں کہ فلاں چیز کا ریٹ بڑھا دیں، فلاں چیز کا ریٹ۔ دیکھیں یہ بھی میں کہوں گا کہ میاں نواز شریف نے آپ کو لاسٹ ٹائم وہ آیا تھا، بلکہ 2 دفعہ اس نے آپ کو آئی ایم ایف سے نجات دلائی ہے، وہ پھر نجات دلائے گا۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں، وہ نجات دلائے گا۔ وہ اس کا آنا جو ہے اس بات کی جو ہے نشاندہی کرتا ہے کہ ملک جو ہے ایک نئے خوشحالی کے دور میں جو ہے داخل ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ نہیں، مجھے ایجنڈا تو نہیں پتا، لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ وہ 1-2 ملکوں سے ہو کے آ رہے ہیں۔ وہ میرا خیال ہے 2-4 دنوں میں لندن سے نکل آئیں گے، اور 21 کو انشاءاللہ تعالی پاکستان ان کی آمد ہوگی، پاکستان وہ وطن واپس آئیں گے۔ دیکھیں، یہ پی ڈی ایم کے پاس جو تھی، ایک تو ہمیں جو ہے ایک صورتحال جو ہے ورثے میں ملی تھی جو آئی ایم ایف کے ساتھ تھی، جس طرح آپ نے سوال کیا ہے، ہم اس سے نہیں نکل سکتے تھے۔ جو کمٹمنٹیں وہاں پہ ہوئی تھیں، باوجود اس بات کے کہ خط لکھے گئے کہ یہ کمٹمنٹ پہ پوری نہ کی جائیں، لیکن کمٹمنٹیں ہوئی تھیں، یا تو وہ ہو جاتا، ڈیفالٹ ہو جاتا، پھر ڈالر جو ہے آج جو 2082 پہ بڑی کوشش کے ساتھ نیچے آیا ہے، یا 2083 پہ آیا ہے، پھر ڈالر 500 روپے ہوتا، مہنگائی اس سے دگنی تگنی ہوتی۔ تو اس صورتحال سے ہم نے بچایا ہے۔ میں اس کا کوئی لمبا چوڑا کریڈٹ نہیں لے رہا، لیکن ہم نے مزید تباہی جو ہے کم از کم، جس طرح پنجابی کہتے ہیں، ادھر ڈھکا لایا گا۔ اس سے برے حالات، بہت برے حالات ہو سکتے تھے۔
جی نہیں، اس دوران بھی ڈالر جو ہے 2-3 دفعہ نیچے آیا ہے، لیکن آپ کی یہ جو مارکیٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو اب جو ہے لگام ڈالی جا رہی ہے، یہ پچھلے 14 مہینے میں 15 مہینے میں بھی یہ اقدامات کیے گئے، لیکن سب سے بڑا اس میں جو فیکٹر جو ہے وہ افغانستان کا فیکٹر تھا کہ افغان یہاں سے ڈالر بہت سے خرید کے لے کے آتے تھے، اور اس کی سب سے بڑی شہادت یہ ہے کہ افغانی جو کرنسی ہے وہ مضبوط ہوتی تھی اور پاکستانی کرنسی جو ہے کمزور ہوتی تھی۔ اب یہ ریورسل ہوئی ہے، اور اس کی وجہ مینلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا اور ہم نے اس کی کوشش کی، لیکن میرا خیال ہے کہ موجودہ حالات میں جب افغانیوں کے جو غیر قانونی یہاں پہ مقیم ہیں ان کے خلاف ایک ایکشن شروع ہوا ہے، تو اس کے یہ نتائج جو ہے سامنے آ رہے ہیں۔ یہاں پہ پراپرٹی کی قیمتیں، ٹرانسپورٹ آپ کی ان کے قبضے میں ہے، آپ کرنسی سے لے کے تنوروں تک جو ہے ان کے قبضوں میں ہیں، تو یہ جو غیر قانونی افغانی یہاں پہ مقیم ہیں ان کا جو ہے جو سد باب ہو رہا ہے اس سے اچھا اثر آ رہا ہے، اور میرا خیال ہے کہ آئندہ آنے والی حکومت جو ہے اس کے اوپر مزید جو ہے وہ عمل کرے گی۔ مجھے ایگزیکٹ نہیں پتا، تو لیکن قیمتیں کم ہوئی ہیں، اس کا ایک خوشگوار اثر جو ہے وہ پاکستان پہ بھی پڑ رہا ہے، دوسرے ملکوں میں بھی پڑ رہا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن سے پہلے جو ہے ہمارے معاشی حالات جو ہیں وہ اچھائی کی طرف اور بہتری کی طرف چل نکلیں گے۔ یار میں تو گن پوائنٹ والا بندہ لگنا ہے، وہ نہیں دیکھے نا، میں نے یہ جتنی گفتگو کی ہے میں نے یہ ٹاپک جو ہے اوائڈ کیا ہے۔ آپ نے بات کی ہے تو دیکھیں عثمان ڈار صاحب نے جو بھی پروگرام کیا ہے ٹی وی کے اوپر، وہ جانے، ان کی پارٹی جانے، ان کی ماضی کی قیادت ہے یا اب بھی قیادت ہے مجھے نہیں پتا، وہ جانے، میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا، قطعی طور پہ کمنٹ نہیں کروں گا۔ دوسرا، ان کی والدہ نے جو کچھ کہا ہے اس کی تصدیق جو ہے وہ اپنے بیٹے سے کروا لیں کہ میں نے کون سی گن پوائنٹ جو ہے نا کی تھی، وہ گھر میں معاملہ طے کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ میں اس کسی چیز پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ میرے مخالف ہیں، اور میں ایسی سچویشن میں یا ایسے حالات میں جو ہے وہ اس کو سیاسی فائدے کا جو ہے وجہ بناؤں تو اچھا نہیں لگتا۔ میں نے سیاست جو ہے 33-34 سال جو ہے اس قسم کی نہیں کی، اور نہ اب جو ہے اس بڑھاپے میں جب سیاست ہو سکتا ہے کہ میں لمبی چوڑی نہ کروں تو اس میں یہ حرکت نہیں کروں گا۔ جہاں تک ان کی والدہ کے بیان کا تعلق ہے، میرے لیے وہ قابل احترام ہے، محترم ہے، میری ان کے ساتھ محلے داری ہے، بلکہ عزیز داری بھی ہے، تو مجھے اس چیز کا احترام ہے۔ میں یہ کچھ ایسی لکیریں ہیں جن کو کراس نہیں کرنا چاہتا، اچھی بات نہیں ہے۔ اور وہ جہاں تک میں نے گن پوائنٹ والا کا تعلق ہے، میری درخواست ہوگی، درخواست ہوگی کہ وہ والدہ محترمہ اور فرزند ارجمند جو ہے وہ آپس میں فیصلہ کریں۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ ان کی طرف سے الیکشن لڑنے کا بھی کہا گیا ان کی والدہ کی طرف سے۔ جی میں کسی کو روک سکتا ہوں کہ الیکشن نہ لڑے؟ کوئی ایسا حالات نہیں پیدا ہوا کہ میں اپنی مرضی کا کینڈیڈیٹ لے کے آؤں۔ نہیں، بالکل ہو سکتا ہے، اچھا ایکسپیرینس تھا، مشکل تھا، بیچ میں ایسے مرحلے بھی آئے جہاں پہ جو ہے وہ انڈر سٹریس آیا، یہ اتحاد جو ہے اس پہ پریشر انکریز ہوا، فرام ودن پریشر انکریز ہوا، لیکن یہ ایک ایسا تجربہ ہے جو ماضی میں سیاست کے لیے، پاکستان کی سیاست کے لیے ایک اچھا شگون جو ہے وہ ثابت ہو سکتا ہے کہ سیاستدان مل کے جو ہے وہ کام کریں ملک کی بہتری کے لیے، عوام کی بہتری کے لیے۔ عوام کو سیاست سے اتنا تعلق نہیں ہے، عوام کو اپنے مسائل سے زیادہ تعلق ہے، ان کے لیے وہ پہلی اور آخری ترجیح ہے۔ اچھا، پچھلے دور حکومت میں آپ نے IMF سے ایک وعدہ کیا تھا جس کے بعد مہنگائی کا ایک طوفان ہے، تو نہ کر دیتے، بہت طوفان آیا نا سی، تہاڑ ہی آیا نا سی۔ نہیں، میرا سوال یہ ہے کہ
ऐसा क्या फार्मूला अपनाया जाएगा कि अगर नेक्स्ट आपकी गवर्नमेंट आती है? देखें, आप ज़रा स्टडी कर लें तो स्टडी कर लें कि मियां नवाज शरीफ ने पिछले दौर में भी IMF से आपकी जान छुड़ाई थी और 90 के दौर में भी IMF से जान छुड़ाई थी। वही चीज़ें जो हैं दोबारा इम्प्लीमेंट होंगी। देखें, IMF से जान छुड़ाने का नुस्खा हमारे पास मौजूद है। हमारे यहाँ पे टैक्स जो है वो हज़ारों अरब जो है चोरी होता है, हज़ारों अरब चोरी होता है। 1, 2 हज़ार, 3 हज़ार, 4 हज़ार अरब नहीं चोरी होता, 8, 10 हज़ार अरब चोरी होता है। आप देखें, ये पकड़े जा रहे हैं, बिजली चोर जो पकड़े जा रहे हैं, 16 अरब रुपया अभी तक रिकवर हो चुका है। और बिजली ज़्यादातर उन इलाकों में चोरी होती है जहाँ पे लोग अमीर लोग रहते हैं, फैक्ट्री हैं, दुकानें हैं, मार्केटें हैं, वहाँ पे चोरी होती है क्योंकि वहाँ पे कंजम्पशन ज़्यादा होती है, इसलिए चोरी भी वहाँ पे ज़्यादा होती है। इसी तरह के बेशुमार तरीके हैं जो हमारे मुल्क में इस वक्त मौजूद हैं जहाँ पे चोरों की एक्चुअली शनासाई है, बाकायदा लोग उनके चेहरे पहचानते हैं। वो चेहरे असेंबलियों में पहुँचे हुए हैं, सेनेट में पहुँचे हुए हैं। ये जितने चोर हैं, टैक्स चोर, बिजली चोर, ये जितने जितने बड़े बड़े आपको डिपार्टमेंटल स्टोर मिल रहे हैं, ये सारे ट्रांजिट ट्रेड में लेके जाते हैं सामान और वापस आते हैं। इनके शेल्फों में जाके देखें, पूछें उठा के कि ये शैम्पू कहाँ से आया है, ये बिस्कुट कहाँ से आया है, ये डॉग फूड कहाँ से आया है, ये कैट फूड कहाँ से आया है, तो आपको पता लग जाएगा कि हल किधर है इन सारी चीज़ों का। बंद करें ये सारे सामान तयश जो है और इन चोरों को पकड़ें, अंदर करें। वो गुजरांवाले में हुआ ना, एक चोर पकड़ा गया है, 12.5 करोड़ रुपया उसने बिल देना था। वो कितना वड्डा ना आएगा है, हिंद सिंध सारी दुनिया को जानती है कि फड़या गया चोर है। अच्छा भाई साहब, आखिरी सवाल ये है कि उस्मान डार के खिलाफ एंटी करप्शन और दीगर FIA में जो मुकदमात थे, अब उनकी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद क्या वो मुकदमा खत्म हो जाएंगे या वो चलेंगे? देखिए, ये उसका जवाब वही दे सकते हैं। मैं तो ना मैंने मुकदमा बनाया है, ना मुझे पता है कि उनके खिलाफ मुकदमा हैं। कथित तौर पे मेरे खिलाफ बने, मेरे खिलाफ आर्टिकल 6 भी लगा जिसकी सज़ा जो है फांसी है। मेरे इस मुल्क के अंदर जो है 2 अहले खाना हैं, बहू के अलावा एक मेरा बेटा है और एक मेरी वाइफ है, वो भी मुकदमों में थी, मैं भी मुकदमे में था। मैंने 6 महीने कैद काटी। मेरे खिलाफ दरखास्तें जो हैं वो 1999 से में 6 महीने इन दरखास्तें दी गई। उधर भी मैंने 6 महीने कैद काटी। मुझे कोई गिला नहीं है, मैं सियासी वर्कर हूँ। सियासी वर्कर विक्टिमाइज होते हैं। मैंने ये काम नहीं किया, मैंने ना कभी किसी के खिलाफ दरखास्त दी। आप मीडिया वाले सारे इस बात की गवाही दें कि आपको कभी पता हो कि मैंने किसी के खिलाफ गवाही दी हो या शहादत दी हो या दरखास्त दी हो। मुखालफ सियासत में ये अगर नई चीज़ें बर्दाश्त हो सकती हैं, बंदे को सियासत छोड़ देनी चाहिए। बर्दाश्त हो रही हैं तो सियासत कर रहा हूँ, जिससे नहीं बर्दाश्त होंगी सियासत छोड़ दूँगा।